علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں جے این نیوز اور میں ہوں آپ کی میزبان سنبل ضیاء۔ بلٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اب تک کی اہم ترین خبریں۔ سیالکوٹ روڈ میں ساتھ شاہد بیگ پولیس تھانہ ہیڈ مرالہ کی بھروت کارروائی، ہیڈ مرالہ علاقہ درگاہ پور میں امن و امان کو ثبوت آز کرنے کی کوشش، دو متحرک گروپوں میں کے ملزمان گرفتار، بھاری مقدار میں اسلحہ آتشی برآمد کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق ڈی پی او سیالکوٹ محمد حسن اقبال کی ہدایت پر سیالکوٹ پولیس نے جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری کر رکھا ہے۔ اس سلسلے میں ایس ایچ او تھانہ ہیڈ مرالہ سب انسپکٹر کاشف علی کو اطلاع ملی۔ موزہ درگاہ پور میں دو متحرک گروپوں میں فائرنگ ہو رہی ہے، جس پر ایس ایچ او مان نفری تھانہ ہیڈ مرالہ نے پورے ریسپانس کرتے ہوئے دونوں گروپس کے چھ ملزمان جو اپنا اسلحہ کو جھاڑیوں لکڑیوں میں چھپا کر فرار ہونے کی کوشش کر رہے تھے کو پیشہ ورانہ مہارت اور ٹیم ورک سے گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان کے نام ساگر سکنا بسنت پور، عادل عرف علی سکنا کپور والی، علی حمزہ سکنا اجو والی، محمد علی سکنا بسنت پور، محمد خلیل سکنا اجو والی، عدیل عرف عادل سکنا درگاہ شامل ہیں۔ ملزمان کے قبضے سے ایک عدد رائفل کلاشن کوف، ایک عدد گن ریپٹر پسٹل 30 بور، پانچ عدد مار درجنوں گولیاں کارتوس اور ایک عدد کار کرولا برآمد ہوئی۔ ڈی پی ایس سیالکوٹ محمد حسن اقبال نے ایس ایچ او تھانہ ہیڈ مرالہ کو بھروت کارروائی کرنے پر شاباش دی اور پولیس ٹیم میں شامل افسران اور جوانوں کو ملزمان کو گرفتار کرنے پر تعارفی سرٹیفکیٹ اور نقد انعام سے نوازا ہے۔